बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, मैं हूँ हाफिज़ इमरान हैदर। आज इंशाअल्लाह ताला आप हज़रात को सूरह कौसर की ज़कात बताऊँगा। बहुत से दोस्तों ने मैसेजेस किए, कॉल्स करते हैं और व्हाट्सएप पर ऑडियो मैसेज सेंड करते हैं। वो ये कहते हैं कि क़ारी साहब, आप जो वज़ाइफ बयान करते हैं लंबी सूरतों के होते हैं। सूरह यासीन शरीफ के अमाल बयान करते हैं, सूरह मुज़म्मिल शरीफ के अमाल आप बयान करते हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह के अमाल हमारे बस में नहीं है करना। वजह यह है कि ना हम कुरान पढ़ना जानते हैं। बाज़ लोग ये कहते हैं कि कुरान पढ़ना जानते हैं लेकिन ये ज़बानी सूरत याद नहीं है, या इतने बड़े बड़े चिल्ले हम नहीं कर सकते, तो हमारे लिए आसान अमाल बयान करें। फिर उन्हीं दोस्तों से मैंने पूछा कि आप बताएं किस तरह के अमाल अपलोड करूं, तो उन्होंने कहा कि सूरह इखलास के अमाल बयान करें, सूरह कौसर के वज़ाइफ बयान करें, सूरह असर के बयान करें। तो इसी बात को जहन में रखते हुए मैं सिलसिला शुरू कर रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला। आम लोगों के लिए जो बहुत ज़्यादा आसानी के साथ अमाल कर सकें, उनके लिए सूरह कौसर के अमाल का सिलसिला शुरू करने जा रहा हूँ। और इसी सिलसिले में आज की पहली वीडियो है, वीडियो नंबर 1, सूरह कौसर की ज़कात। यूँ तो सूरह कौसर की ज़कात के बहुत तरीक़ेकार हैं, मैं यहाँ पर 2 तरीक़े बयान करूँगा। एक तरीका ये है कि आप 40 दिनों में सूरह कौसर की ज़कात अदा कर सकते हैं। दूसरा तरीक़ेकार ये है कि आप एक दिन में सूरह कौसर की ज़कात अदा कर सकते हैं। 40 दिनों में सूरह कौसर की ज़कात अदा करने का तरीका ये है कि नमाज फ़जर के बाद रोज़ाना सूरह कौसर शरीफ को 41 बार पढ़ें। शुरू में भी आखिर में भी 3-3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें। बिला नागा ये अमल 40 दिनों तक करें। जगह की पाबंदी करें, टाइम की पाबंदी करें। जब अमल आपका मुकम्मल हो जाए उसके बाद 21 बार या 7 बार पूरी ज़िंदगी सूरह कौसर को पढ़ते रहें, ताकि ये अमल आपके कंट्रोल में रहे। ये अमल आपको नौचंदी जुमेरात से करना है या नौचंदी पीर से करना है। और इसमें टाइम के हवाले से मैंने कहा कि टाइम की पाबंदी करें। जब नमाज फ़जर का टाइम मुकर्रर करेंगे तो कभी नमाज सूरज की वजह से आगे पीछे हो जाती है, 5, 7, 10 मिनट का फ़र्क आ जाता है, तो इसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन इस तरह का ना करें कि आज आपने अमल किया सुबह 6 बजे, कल सुबह 9 बजे करेंगे, तो इससे अमल ख़राब होगा। अमल की वो तासीर आपको हासिल नहीं होगी। 5, 7 मिनट, 10 मिनट जो नेचुरल टाइम होगा वो आगे पीछे हो गया तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यानी कि ये अमल आप करेंगे नौचंदी जुमेरात से, नौचंदी पीर से करेंगे, नमाज फ़जर के बाद करेंगे और बिला नागा 40 दिनों तक करेंगे। शुरू में भी आखिर में भी 3-3 बार दुरूद शरीफ, दरमियान में 41 बार सूरह कौसर। अमल मुकम्मल होने के बाद ज़िंदगी भर 7 बार या 21 बार सूरह कौसर को पढ़ते रहें, ताकि आपका अमल कंट्रोल में रहे, इख्तियार में रहे। और इसकी परहेज़ कोई नहीं है। आप खुशबू का इस्तेमाल किया करें। जहाँ पर अमल करते हैं बेहतर यह है कि वहाँ पर अगरबत्ती या कोई और बखूर आपके पास मौजूद हो, उसको ज़रूर जलाएं। अगर अगरबत्ती वगैरह ना हो तो आप इतर भी लगा सकते हैं। बहरहाल खुशबू का इस्तेमाल करें। खुशबू अमल के दौरान भी करते रहें और अमल के बाद भी अपने साथ खुशबू का सिलसिला जारी रखें, खुशबू लगा के रखा करें। बल्कि जितने भी दोस्त अहबाब रूहानियत के साथ वाबस्ता हैं, उनको चाहिए कि खुशबू को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, इससे रूहानियत में इजाफ़ा होता है। दूसरी बात, आपको बदबूदार चीज़ें नहीं खानी चाहिए। मसलन मूली है, कच्चा लहसुन है, कच्चा प्याज है या अचार वगैरह, इस तरह की कोई भी चीज़, सिगरेट है, इस तरह की चीज़ें इस्तेमाल ना करें, ताकि आपके मुंह से बू ना आए। अगर आपने ये चीज़ें इस्तेमाल कर भी ली हैं तो हर्ज कोई नहीं है। उसके बाद कोई खुशबूदार चीज़ इस्तेमाल कर लें या मसवाक कर लें। ये सूरह कौसर का पहला अमल है, इस अमल को आप करें। दूसरा अमल, एक दिन में सूरह कौसर की ज़कात अदा करने का तरीका। इस अमल के लिए टाइम की कोई पाबंदी नहीं है, जगह की कोई पाबंदी नहीं है। आप दिन में अमल करना चाहें, रात में करना चाहें, जब भी अल्लाह ताला आपको मौका दे आप इस अमल को कर सकते हैं। शर्त यह है कि एक ही महफिल में, एक ही नशिस्त में, एक ही जगह पर बैठकर सूरह कौसर का ये अमल करना है। दरमियान में किसी से बात नहीं करनी। 11 बार शुरू में दुरूद शरीफ पढ़ें, 11 बार
آخر میں درود شریف پڑھیں۔ درمیان میں 2754 بار سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ شروع میں بھی 11 بار درود شریف، آخر میں بھی 11 بار درود شریف، اور درمیان میں 2754 بار 2754 2754 بار سورہ کوثر کی تلاوت کرنی ہے۔ شروع میں بھی 11 بار درود شریف، آخر میں بھی 11 بار درود شریف پڑھیں۔ ایک ہی دن یہ عمل کرنا ہے۔ ایک دن عمل کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ اب آپ سورہ کوثر کے عامل بن گئے۔ اس کے بعد زندگی بھر سورہ کوثر شریف کو آپ 7 بار یا 21 بار پڑھتے رہیں تاکہ آپ کا عمل آپ کے کنٹرول میں رہے۔ اس عمل کے متعلق چند ضروری باتیں آپ کے علم میں اور لاؤں کہ آپ بعد میں سوال کریں گے، پہلے ہی بیان کر دیتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ آپ ہر بار جب سورہ کوثر کی تلاوت کریں گے، ہر بار بسم اللہ آپ کو پڑھنی ہے۔ پہلی بار پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی پہلی بار پڑھیں گے اعوذ باللہ پڑھنا ہے، اس کے بعد اعوذ باللہ آپ کو نہیں پڑھنا، آپ کو ہر بار بسم اللہ پڑھنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ درمیان میں آپ کو اٹھنا نہیں ہے، اپنی ہی جگہ پر بیٹھ کر، اس ہی جگہ پر بیٹھ کر عمل آپ کو مکمل کرنا ہے۔ 40 دن کا عمل ہو تب بھی، 1 دن کا عمل ہو تب بھی۔ درمیان میں اگر آپ جگہ سے اٹھ گئے تو آپ کا عمل ٹوٹ جائے گا، آپ کو پھر پہلے دن سے دوبارہ عمل شروع کرنا ہوگا۔ ہاں کسی حاجت کی وجہ سے آپ کو اٹھنا پڑے، مجبوری تو اٹھ سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ کسی سے کلام نہ کریں، بات نہ کریں۔ مثال کے طور پر آپ نے 2754 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے، درمیان میں آپ کو قضائے حاجت کے لیے جانا پڑا، واش روم گئے، تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ واش روم چلے جائیں اور آپ وضو کر لیں اور جہاں آپ نے عمل چھوڑا تھا وہیں سے عمل شروع کر دیں، لیکن کسی سے بات نہ کریں۔ اگر آپ نے کسی سے بات کر لی تو عمل آپ کو دوبارہ سے شروع کرنا ہوگا۔ یہاں پر بہت سے دوست یہ سوال کرتے ہیں کیا ہم کرسی پر بیٹھ کر سورہ کوثر کا عمل کر سکتے ہیں یا کوئی اور عمل کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، اس طرح کا عمل آپ کرسی پر بیٹھ کر کر سکتے ہیں، اگر کوئی آپ کے ساتھ مجبوری ہو تو عمل کر سکتے ہیں، لیکن زمین پر بیٹھ کر عمل کریں گے تو اس میں برکت زیادہ ہوتی ہے۔ تیسرا اور آخری سوال کہ درمیان میں پانی پی سکتے ہیں؟ جی ہاں، پانی پی سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ایک طریقہ کار کریں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ سورہ کوثر جیسے آپ نے پڑھی بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر پانی پی لیں، پھر انا اعطیناک الکوثر آگے سورہ مبارکہ کو پڑھنا شروع کریں۔ اس پانی کے لیے الگ سے بسم اللہ نہ پڑھیں، اسی بسم اللہ کو اپنے عمل کے لیے بھی کافی سمجھیں اور پانی کے لیے بھی کافی سمجھیں، تو اس طرح آپ کے عمل میں خلل نہیں آئے گا۔ 2 اعمال بیان کر دیے ہیں۔ 40 دن تک بلا ناغہ نماز فجر کے بعد 41 بار سورہ کوثر، اول آخر 3 بار درود شریف پڑھیں۔ عمل مکمل ہونے کے بعد آپ کیا کریں گے کہ 7 بار یا 21 بار ہمیشہ سورہ کوثر کو پڑھتے رہیں گے۔ آپ کیا کریں گے؟ سورہ کوثر کو پڑھتے رہیں گے۔ دوسرا عمل اول آخر 11 بار درود شریف، درمیان میں 2754 بار سورہ کوثر کو پڑھیں گے، ایک ہی محفل میں پڑھیں گے، اور عمل کے بعد ہمیشہ زندگی بھر 7 بار یا 21 بار سورہ کوثر کی تلاوت کرتے رہیں گے۔ اب سوال یہ آتا ہے کہ اس زکوٰۃ کا کیا فائدہ ہوگا؟ زکوٰۃ کے 2 فائدے مختصراً عرض کرتا ہوں۔ عام لوگوں کے لیے دل میں کوئی حاجت ہو، کوئی مراد ہو، کوئی دعا ہو، اس کی قبولیت کے لیے اس عمل کو کریں۔ مثال کے طور پر آپ کوئی پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں، آپ کے اندر پلاٹ خریدنے کی سکت اور طاقت نہیں ہے، آپ قضائے حاجت کے لیے، حاجت کے پورے ہونے کے لیے اس عمل کو کریں گے، یا اللہ اس کلام کی برکت سے مجھے پلاٹ عطا فرما، مکان عطا فرما۔ کسی کی شادی میں دقت ہو یا کسی کے کاروبار میں کوئی دقت ہو، مشکل ہو، یا رشتوں میں علیحدگی ہو گئی ہو، ان سے جڑنا چاہتے ہو، کوئی بھی بھلائی کا، خیر کا معاملہ ذہن میں رکھتے ہوئے سورہ کوثر کی زکوٰۃ کا یہ عمل کریں، ایک ہی بار یہ عمل کریں، انشاءاللہ اللہ کے کلام کی برکت سے آپ کا معاملہ حل ہو جائے گا۔ اور دوسرا فائدہ عامل حضرات کے لیے ہے، جو عامل حضرات عملیات کرنا چاہتے ہیں، روحانی علاج کرنا چاہتے ہیں اور سورہ کوثر کے ذریعے سے بہت سے اپنے معاملات کا حل چاہتے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ پہلے سورہ کوثر کے عامل بنیں اور اس کے بعد سورہ کوثر کے اعمال کریں، خود بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور خلق خدا کو بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس کی مزید ڈیٹیل آئندہ آنے والی ویڈیوز کے اندر دیتا رہوں گا،
اور آپ کا کوئی سوال ہو تو کمنٹس کے اندر آپ پوچھ سکتے ہیں، اور میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کے پاس نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ آپ میں سے اکثر لوگ چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے، یہ شکایت رہتی ہے۔ امید یہ ہے کہ آج انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس شکایت کو ختم کریں گے، چینل کو سبسکرائب کریں گے، اور میں اللہ تعالیٰ سے آپ کے لیے اپنے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو روحانیت میں وہ بلندی اور ترقی عطا فرمائے جس کے بعد کوئی زوال نہ ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔